बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर व आफियत से होंगे। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इस दुनिया के अंदर कब तशरीफ़ लाएंगे और उनकी पैदाइश कौन से शहर में होगी और वो कितना अरसा इस रूए ज़मीन पर रहेंगे। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत में कौन कौन से वाक़यात रोनमा होंगे और उसी दौरान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर किस तरह होगा और हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का असल नाम क्या होगा जिससे उनकी पहचान हो सके, और हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम किन की औलाद में से होंगे। मोहतरम नाजरीन, इन तमाम तर सवालात के जवाबात हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, सबसे पहले आपको बताते चलें कि अल्लाह तबारक व तआला ने आज से करोड़ों साल पहले इस कायनात को तख्लीक फरमाया और उसके साथ ही इस कायनात के फना होने का वक़्त भी मुकर्रर कर दिया। इस कायनात की तख्लीक के बाद वक़्त अपनी तेज़ रफ्तारी से गुजरता गया और वक़्त के साथ साथ ज़माने भी बदलते गए। इस तरह इस कायनात के अंदर बेशुमार कौमें इस दुनिया के अंदर आबाद हुईं और अपने अपने वक़्त के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार कर इस दुनिया से चली गईं। इन कौमों की तरबियत और हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे पैगंबरों को भेजा। इस तरह तमाम नबियों ने अपनी अपनी उम्मत को क़यामत से डराया और क़यामत के कायम होने से पहले उसके लिए तैयारी करने का हुक्म इरशाद फरमाया। यहाँ तक कि फिर आखिरी ज़माना आया और इस दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर जलवागर हुए। मोहतरम नाजरीन, याद रहे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हैं और हम उनकी आखिरी उम्मत हैं। उनके बाद ना तो कोई नबी आएगा और ना ही कोई नई उम्मत कायम होगी, बल्कि क़यामत तक आने वाली हर ज़ी रूह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शुमार की जाएगी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया कि अल्लाह तबारक व तआला एक है, वो वाहदहू ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं, और हर इंसान ने मरने के बाद क़यामत के दिन उठना है और अपने ईमाल का बदला लेना है, और बेशक क़यामत बहुत करीब है। मोहतरम नाजरीन, क़यामत कब आएगी? एक ऐसा खौफनाक और पुरइसरार सवाल है जिसको सुनकर हर मुसलमान खौफ के अंदर और तजस्सुस के अंदर मुब्तला हो जाता है, और हर कोई ये जानना चाहता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि क़यामत कितनी करीब आ चुकी है या फिर क़यामत का ज़माना आ चुका है, उसकी निशानियाँ क्या हैं, ताकि हर मुसलमान अपने आप को उसके लिए तैयार रखे और क़यामत से पहले जाहिर होने वाले फितनों से खुद को बचा सके। यही वजह है कि उस दौर के अंदर भी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़यामत की निशानियों के बारे में सवालात किए गए और सहाबा कराम ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़यामत और क़यामत से पहले जाहिर होने वाले फितनों और निशानियों के बारे में मुकम्मल रहनुमाई हासिल की। मोहतरम नाजरीन, वैसे तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले जाहिर होने वाली बहुत सारी निशानियों का जिक्र फरमाया है, लेकिन उनमें से चंद निशानियां ऐसी हैं जो बिल्कुल कुर्बे क़यामत में जाहिर होंगी, जिनको क़यामत की बड़ी निशानियां कहा जाता है, जिससे जाहिर हो जाएगा कि क़यामत अब बिल्कुल करीब है और उसके अंदर कोई शक बाकी ना रह जाएगा। मोहतरम नाजरीन, इन चंद बड़ी निशानियों में से एक ख़ास निशानी जिसका जिक्र हम आज की वीडियो में करने जा रहे हैं, यानी कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर। मोहतरम नाजरीन, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैब देखने वाली आँखों ने इस कायनात की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक हर चीज़ का मुशाहिदा किया और सहाबा कराम से कुर्बे क़यामत में जाहिर होने वाली निशानियों का जिक्र फरमाया, जिनमें से बहुत सारी निशानियाँ आज के ज़माने में ज़हूर पजीर हो चुकी हैं और सिर्फ चंद निशानियाँ ऐसी हैं जिनका ज़हूर पजीर होना अभी बाकी है, उसके बाद क़यामत कायम हो जाएगी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से उन चंद बड़ी निशानियों में से हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर का भी जिक्र फरमाया। मोहतरम नाजरीन, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में
مزید جاننے سے پہلے اس بات کا جاننا انتہائی ضروری ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ امام مہدی علیہ السلام کا ظہور برحق ہے۔ جس نے دجال کی قبر کو جھٹلایا اس نے کفر کیا، اور جس نے حضرت امام مہدی علیہ السلام کی قبر کو جھٹلایا اس نے بھی کفر کیا۔ محترم ناظرین، حضرت امام مہدی علیہ السلام کی پیدائش مدینہ شریف میں ہوگی اور آپ اہل بیت میں سے ہوں گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد میں سے ہوں گے، اور ایک دوسری روایت کے اندر آتا ہے کہ آپ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہوں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا نام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسم گرامی پر ہوگا، یعنی کہ آپ کا نام محمد ہوگا یا پھر احمد ہوگا، اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کے والد کا نام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی کے نام پر ہوگا۔ محترم ناظرین، آپ بات کرتے ہیں حضرت امام مہدی علیہ السلام کی ان ظاہری نشانیوں کے بارے میں جن سے ان کو آسانی سے پہچانا جا سکتا ہے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی پیشانی روشن ہوگی اور لمبی خوبصورت ناک ہوگی، اور ان کے دونوں دانتوں کے درمیان ہلکی دوری ہوگی۔ ان کی جائے ہجرت بیت المقدس ہوگی۔ ان کی داڑھی گھنی ہوگی جو نہ زیادہ لمبی ہوگی اور نہ ہی زیادہ باریک ہوگی، اور ان کی آنکھیں سرمگی ہوں گی۔ ان کے دونوں کندھوں کے درمیان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مثل ایک خاص علامت ہوگی۔ امام مہدی علیہ السلام ایسے وقت میں اس دنیا میں تشریف لائیں گے جب اس روئے زمین پر گناہ عام ہو چکے ہوں گے اور اختلافات اور زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے تشریف لانے سے پہلے اس روئے زمین کے اوپر گناہوں کا دورہ ہوگا اور ظلم اپنی انتہا کو پہنچا ہوگا۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام اس روئے زمین پر تشریف لائیں گے اور گناہوں کے اندر مبتلا اس روئے زمین کے انسانوں کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، جیسے کہ یہ پہلے زمین ظلم و ستم سے بھری ہوئی تھی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے تشریف لانے سے زمین اور آسمان والے بہت خوش ہوں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام غریب لوگوں کے درمیان مال تقسیم کریں گے، اور حضرت امام مہدی علیہ السلام امت محمدیہ کے دلوں کو غنا سے لبریز کر دیں گے۔ آپ لوگوں کے درمیان عدل و انصاف قائم کریں گے، اور آپ لوگوں کے درمیان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزاریں گے۔ آپ غربا اور مساکین کا اس قدر خیال کریں گے کہ ایک شخص کی ڈیوٹی لگائیں گے کہ وہ آواز لگائے کہ جسے کسی بھی چیز کی ضرورت ہو وہ میرے پاس آئے اور اپنی ضرورت کی چیز لے جائے۔ اس وقت آپ کے دور کے اندر اس قدر خوشحالی ہوگی کہ اس وقت صرف ایک آدمی آپ کے پاس آئے گا اور اپنی ضرورت کا مال لے کر چلا جائے گا۔ اس ایک آدمی کے علاوہ کوئی شخص بھی ضرورت مند نہ ہوگا۔ محترم ناظرین، اس وقت جب اس دور کے خلیفہ کا انتقال ہو جائے گا تو اس دور کے اندر اختلافات رونما ہو جائیں گے، اور آپ اہل مدینہ سے نکل کر مکہ مکرمہ کی طرف ہجرت فرما جائیں گے۔ آپ کے پاس مکہ کے لوگ آئیں گے اور آپ کو نکالنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ اس بات کو ناپسند کریں گے، اور وہ لوگ مقام ابراہیم پر آپ علیہ السلام سے بیعت لیں گے اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور میں آپ کی امت کے نیک اور بد لوگ اس قدر نعمتوں سے مالا مال ہو جائیں گے جیسا انہوں نے کبھی نہ سوچا ہوگا۔ ان پر اس قدر موسلادھار بارش ہوگی کہ بارش کا ایک بھی قطرہ روکا نہ جائے گا، اور زمین اس قدر پھل اور اناج اگائے گی کہ جو بھی بویا جائے گا سب کا سب اگ جائے گا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالی اس دور کے لوگوں کو وافر مقدار کے اندر غلہ اور نعمتیں عطا فرمائے گا۔ محترم ناظرین، حضرت امام مہدی علیہ السلام کے تشریف لانے سے پہلے مشرق سے ایک سیاہ پرچموں والا لشکر نمودار ہوگا۔ وہ لوگ روئے زمین کے اوپر اس طرح قتل و غارت کریں گے جس طرح اس سے پہلے کسی نے نہ کی ہوگی۔ محترم ناظرین، حضرت امام مہدی علیہ السلام اس روئے زمین کے اوپر 40 سال قیام پذیر رہیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی تلاش میں عراق سے ایک لشکر آئے گا تو ان سے اللہ تبارک و تعالی
حضرت امام مہدی علیہ السلام کو محفوظ رکھے گا۔ جب یہ لشکر ذوالحفا کے چٹیل میدان میں پہنچے گا تو اس لشکر کو زمین کے اندر دھنسا دیا جائے گا۔ ان میں سے اوپر والا نیچے والے کو اور نیچے والا اوپر والے کو قیامت تک نہ جان سکے گا۔ اس دور کے اندر ایک ایسا خوفناک فتنہ رونما ہوگا جو کہ ہر سمت داخل ہو جائے گا۔ اس وقت آسمان سے ایک آواز لگانے والا یہ آواز لگائے گا اور لوگوں سے یہ کہے گا کہ بس تمہارے پاس تمہارا امیر ہے، حضرت امام مہدی علیہ السلام موجود ہیں، بس تم لوگ ان کی اتباع کرو، ان کی پیروی کرو۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور اس حال میں ہوگا کہ آپ کے سر اقدس پر امامہ شریف ہوگا، جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس سنت ہے، اور اس وقت ان کے بارے میں ایک آواز لگانے والا یہ آواز لگا کر کہے گا کہ یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہے، بس تم لوگ ان کی پیروی کرو اور ان کے حکم کی اتباع کرو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کا آغاز مجھ سے کیا اور دین اسلام کا خاتمہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت امام مہدی علیہ السلام پر فرمائے گا۔ اس وقت 314 لوگ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، جن میں عورتیں بھی شامل ہوں گی، اور یہ لوگ ہر ظالم اور جابر پر غالب آ جائیں گے۔ اس وقت اس قدر عدل و انصاف کا ظہور ہوگا کہ زندہ لوگ اپنے مرنے والوں کے زندہ ہونے کی خواہش کریں گے، اور زمین کے نیچے والی چیزیں زمین کی اوپر والی چیزیں سے بہتر اور افضل ہو جائیں گی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا علم بردار نوجوان تمیمیہ نامی شخص ہوگا جو کہ مشرق سے ظاہر ہوگا۔ اسی دوران حضرت امام مہدی علیہ السلام اور ان کے ساتھ اہل ایمان بیت المقدس میں ہوں گے، اور فجر کا وقت ہوگا تو حضرت امام مہدی علیہ السلام ان لوگوں کو فجر کی نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھیں گے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا تو حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر جائے نماز سے پیچھے ہٹ جائیں گے تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جائے نماز پر امامت کریں۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی علیہ السلام کے دونوں شانوں کے درمیان ہاتھ رکھیں گے اور ان کو حکم فرمائیں گے کہ آپ آگے بڑھ کر نماز پڑھائیں، آپ ہی کے لیے اقامت کہی گئی ہے۔ تو اس طرح اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اور اہل ایمان والوں کی امامت فرمائیں گے۔ محترم ناظرین، حضرت امام مہدی علیہ السلام 3 دن تک اہل روم سے جنگ لڑتے رہیں گے اور تیسرے دن غلبہ حاصل کریں گے۔ اس جنگ کے بعد وہ قسطنطنیہ کو بھی فتح کر لیں گے۔ محترم ناظرین، حضرت امام مہدی علیہ السلام روم کو 4 تکبیروں سے فتح کر کے 6 لاکھ لوگوں کو قتل کریں گے اور بیت المقدس سے نکالی گئی تمام چیزوں کو واپس لے لیں گے، جیسا کہ تابوت سکینہ اور بنی اسرائیل کے دسترخواں، تختوں کا ٹکڑا اور حضرت آدم علیہ السلام کا جبہ مبارک اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا منبر اور من و سلوہ، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل والوں پر اتارا تھا۔ اس کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام اس شہر کی طرف آئیں گے جسے کاتے کہا جاتا ہے، جس کی لمبائی 1000 میل اور چوڑائی 500 میل ہے۔ اس شہر کے 360 دروازے ہوں گے اور اس کے ہر دروازے سے 1 لاکھ جنگجو نکلے گا۔ مسلمان ان پر 4 تکبیروں کو بلند کریں گے اور اس شہر کے دروازوں کو منہدم کر دیں گے۔ اس وقت مسلمان وہاں سے کثیر مال غنیمت حاصل کریں گے اور پھر وہیں 7 سال کی مدت تک قیام پذیر رہیں گے۔ اس کے بعد وہاں سے تمام چیزوں کو بیت المقدس کی طرف منتقل کر دیا جائے گا۔ محترم ناظرین، حضرت امام مہدی علیہ السلام جب اہل روم کو اور قسطنطنیہ کو فتح کر لیں گے تو ان سے جو مال غنیمت حاصل ہوا ہوگا تو مسلمان اس وقت مال غنیمت کو اپنے درمیان تقسیم کر رہے ہوں گے، تو اس وقت اچانک ایک چیخنے والا شخص آواز دے گا کہ دجال پیچھے تمہارے گھروں میں آ چکا ہے۔ اس وقت تمام لوگ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے پاس اس طرح پناہ لیں گے جیسے شہد کی مکھیاں رانی مکھی کے پاس پناہ لیتی ہیں۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام دنیا کے اندر اس طرح بادشاہت کریں گے جس طرح ذوالقرنین علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے بادشاہت کی تھی۔
हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम उस वक़्त रुए ज़मीन के ऊपर 40 साल तक हुकूमत करेंगे। उस वक़्त रुए ज़मीन अपने अंदर छुपे हुए तमाम खजानों को निकाल देगी, सोने और चांदी के स्तूनों की तरह। मोहतरम दोस्तों, रवायात में आता है कि उस ज़माने के अंदर जब लोग हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम से उनकी निशानी के बारे में पूछेंगे तो हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम परिंदों को इशारा करेंगे तो वो परिंदे आकर हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के सरों पर बैठ जाएंगे, और जब लकड़ी को गाड़ेंगे तो लकड़ी अचानक से हरा भरा दरख्त बन जाएगी। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के दौर में ऐसा अदल व इंसाफ कायम होगा कि उस दौर के अंदर बकरी और भेड़ियाँ एक साथ चरेंगे। मोहतरम नाजरीन, हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अपनी ज़िंदगी की तमाम तर जंगें और तमाम तर मामलात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक करेंगे। मोहतरम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, और इस तरह की मज़ीद इस्लामी मालूमाती वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक़्त पहुँच सके। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर किया करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।